السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید ہے سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ درائے جناب پہ اس وقت نچلے درجے کا سیلاب ہے، 20 جولائی 2023، اور پانی جو ہے وہ راتوں رات آیا، کافی زیادہ پانی، 2 سے 2.5 لاکھ بتایا جا رہا ہے کہ چھوڑا ہے ہیڈ قادر آباد سے۔ ہاں